ناظرین، آپ تو جانتے ہیں کہ ساری دنیا میں اور اب پاکستان میں بھی کرونا وائرس کی وجہ سے بلا ضرورت گھومنے پھرنے پر پابندی ہے، مگر ایک اداکارہ ہمیشہ اپنی الٹی سیدھی حرکتوں کی وجہ سے خبروں میں رہتی ہیں، اور وہ اداکارہ ہیں میرا جی۔ جی ہاں، ان دنوں جب امریکہ میں لاک ڈاؤن ہے اور لاکھوں لوگ کرونا سے متاثر ہو رہے ہیں، اداکارہ میرا نے اپنی تصاویر شیئر کی ہیں۔ اداکارہ میرا امریکہ کی سڑکوں پر گھومتی دیکھی گئیں۔ یاد رہے، آج کل امریکہ کی سڑکیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے سنسان ہیں، اور اداکارہ میرا نے امریکہ سے اپنی تصاویر شیئر کی ہیں۔ اداکارہ میرا امریکہ میں رہائش پذیر ہیں، انہوں نے اپنے فینس کو بار بار ہاتھ دھونے اور اپنے امیون سسٹم کو بہتر کرنے کی اور اللہ سے معافی مانگنے کی نصیحت بھی کی۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ ان دنوں بھی اداکارہ میرا کی مصروفیات نہیں بدلی۔ انہوں نے ایک تقریب میں شرکت کی، وہ بلیو فراک پہنے ہوئے تھیں۔ اداکارہ میرا کے متعلق ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ خود کو ان میرڈ کہتی ہیں، جبکہ اکثر کیپٹن نوید کے ساتھ دیکھی جاتی ہیں اور امریکہ میں بھی اکثر ان کے ساتھ ہی دکھائی دیتی ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیں۔